یہ دہ وہر یہ امس پنس خدمت ہاں جناب محمد کامیاب پروردگار عالمین کرس رستگار رستگار کم سر آز در کشمیر مقدس موقع پر اہل اسلام کو فور ٹی وی کی جانب سے دل کی عمیق گہرائیوں سے عید مبارک. جہاں دنیا بھر میں عید الفطر کی دو رکعت نماز مسلمانوں نے ادا کی، وہی ضلع اننت ناگ میں بھی مسلمانوں نے عید الفطر کی دو رکعت نماز ادا کی ہے. آکورا مٹن میں سب سے بڑی تقریب منعقد ہوئی، جہاں پر ڈاکٹر پیر سمیر صدیقی نے روشنی ڈالی اور یہاں پہ فرزادان توحید نے شکرانے کی دو رکعت نماز ادا کی ہے. میں دعا گو ہوں کہ یہ دو رکعت کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. فور ٹی وی نیوز کے لیے میں گلزار احمد جنائی، مٹن، آکورہ.